شم برات برات کے جو شب قدر کے بعد تمام راتوں سے افضل رات ہے کہ اللہ نے اس رات میں فرمایا کہ کوئی ہے زمین پر ایسا بندہ جو مجھ سے رحمت مانگنے کے لیے میرے دربار میں کھڑا ہے کہ جو قیام کر رہا ہے اپنے گناہوں کی بخشش کے لیے. تو شب برات برات ہے شعبان کی نصف ماہ کی رات کہ جس میں اللہ فرماتا ہے کہ غروب آفتاب سے لے کر قبل الفجر تک قیام کرو اور مجھ سے اپنے گناہوں کی معافی مانگو, بے شک اللہ معاف کر دینے والا ہے اور بے شک اللہ مصیبتیں ختم کرنے والا ہے اور بے شک وہی ہے جو تم کو اپنی رحمت سے نواز سکتا ہے. تو اس رات کی عبادت کے بدلے میں اگلی ساری صبحوں کو خدا کی رحمتیں وصول کرو.